السلام علیکم، خوش آمدید مجھے چینل میں. ہن ویڈیو میں اسا کلاس 3 جو سبق 27 پڑھنداسی تے شروع تھا کیوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق 27 سید الحمد شاہ. ڈاہن جو قول ہے تو چنگو انسان کدیں بھی کون تھو مرے. ہو پینی زندگی میں جے کا نیکی کرے تو انہیں جے کرے سندس نالو قیامت تائیں زندہ رہندو آئے. ہن دنیا میں کترا ہی اڑا بھلا انسان تھی گزرے آئیں جن جی سموری زندگی پینجے قوم جی خدمت کرنے گزری آئے. سید الحمد شاہ و اڑن نیک انسانن میں گنجے تھو. کنڈیاری تالکے جے ڈھبری شہر میں جے کے دھربیلو بھی چوندا آئیں اتے ایک وڈو زمیندار سید یوسف شاہ رہندو ہو. ان بزرگ کے 1874 عیسوی میں ایک پٹ جاؤ جن جو نالو سید الحمد شاہ رکھیائی. سید الحمد شاہ ننڈے ہوندے کھان ہی ڈاڈو سلچھڑو ذہین ہو. پڑھن چھڈیو تو سندس والد کھیس ڈھبرے کے مدرسے میں وہاریو جتے پان عربی فارسی سندھی تعلیم حاصل کیائیں. سید الحمد شاہ کے ہر وقت پینچے قوم کی بھلائی جو اون رہندو ہو. ہو جڑیں دلی کے وارسا کے لیجسٹر اسمبلی جو ممبر ہو تڈے اتے بھی عوام جی بھلے لائے کم کندو ہو. تین دیہاں میں سندھ میں غیر آباد زمین تھی بھی ڈل ڈٹی پوندی ہوئی. ان ڈل کے نوبت سڈیو ویندو ہو. نوبت نہ ڈیئن جے کرے زمین سرکار ضبط کرے چھڈیندی ہوئی. سید الحمد شاہ جی کوشش سا اوا ڈل مانن تا معاف تھی وئی. ہو کچھ وقت تائیں فرسٹ کلاس آنری میجسٹریٹ پڑھ تھی رہو. سید الحمد شاہ عام مانن جے بھلے لائے ہمیشہ اگے کھان اگورو رہندو ہو. غریبن مسکینن جو وڈو ہمدرد ہڈ ڈوکھی ہوندو ہو. محتاج ضرورت مندن سندس در تاں کدیں بھی خالی نہ موٹیا. ہو نہایت سادو نیٹھو ہوندو ہو. دین کے کمن عبادت کھان کدیں بھی غافل نہ رہو. ہن کیترو مسجدوں جوڑائیں. صبح جو روزانہ قرآن شریف جو دور کرے پوئے کو بیو کم کندو ہو. سندس پوشاک صاف سادی ہندی ہوئی. وڈی شلوار پہران پائندو ہو. متھے تے پٹکو بدھندو ہو. باہر نکرندو ہو تو ڈگو کوٹ بھی پائندو ہو. پیرن میں ہمیشہ سندھی جتی ہندی ہوئس. سید الحمد شاہ جی سجی عمر بھلائی خیر کے کمن میں گزری. پر سندس سب کا وڈو یادگار کم ہے نوشیرو فیروز میں مدرسوں قائم کرن. ان وقت انگریزن تعلیم پڑھائیں جو سہولتوں گھٹ ہوئیں جن کرے انگریز تعلیم حاصل کرن ڈاڑی دکھی گال ہوئی. سندس کوششن سا وہ مدرسوں اگتے ہلی ہائی اسکول بنو. اج وہ مدرسوں نوشیرو فیروز ہائی اسکول کے نالے سے مشہور ہے. انہیں ہائی اسکول کے برسہ ایک ہاسٹل بھی جوڑیا جن میں غریبن باہر آئل شاگردن لائے مفت رہائش کھادے پیتے جی پن بردوبست تھل ہو. ہاسٹل میں رہندر شاگردن جو خرچ جو بار بھی شاہ صاحب پان تے کھو ہو. چوکرن کے تعلیم چوکرن کی تعلیم سے گڈ شاہ صاحب کے نیاڑ کی تعلیم جو بھی اون رہندو ہو. نیاڑن کے تعلیم جو زیور سے سوارن لائے پینچے گوٹھ میں لوکل بورڈ خان اسکول جاری کریائی. سندھ میں ہن نیک انسان 1919 میں وفات کئی. سید الحمد شاہ ایک مثالی زندگی گزاری. پان تو ٹیک ہن وقت اسا وٹ موجود نہ آہے پر سندس کیل خدمتوں حیاتی گزارن جو نمونہ اسا جے ساموں آہے. سرندی وارن مانن کے سید الحمد شاہ جی زندگی کے ایک مثال کرے وٹھن گھرجے قوم جی خدمت کرن گھرجے. الحمدللہ ہن ویڈیو میں اسا کلاس 3 جو سبق 27 پڑھی چھڈیو آہے. انشاءاللہ بی ویڈیو میں سبق 28 پڑھندا سی. جزاک اللہ. الحافظ.